बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़रिए पाकिस्तान। आज हम पढ़ेंगे जी नज़रिए पाकिस्तान, उसके मुख्तसर सवाल जवाब। बादशाह अकबर की बेजा रवादारी से क्या नुकसान हुआ? जवाब है जी इसका, बादशाह अकबर की बेजा रवादारी से मुल्क में काफिराना तौर तरीके इस कदर रवाइज हो गए कि मुसलमानों की आज़ादी खुद उनके दीनी मामलात में भी ख़त्म हो गई। अगला सवाल है जी मजिद अल सानी ने रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस्लाम की क्या खिदमत सरअंजाम दी? तो इसका जवाब है जी अकबर के आखिरी दौर में इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हज़रत मजीदुल सानी रज़ियल्लाहु अन्हा उठ खड़े हुए और जहांगीर के ज़माने में महज दीन के खातिर कैद बंद की सख्तियाँ झेली और इस्लामी कदरों को नए सिरे से फ़रोग़ दिया। उनके असर से ही शाहजहाँ और बाद में उनका बेटा औरंगज़ेब दीन का खादिम बना। अगला सवाल है जी हैदर अली और सुल्तान टीपू अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग में क्यों नाकाम हुए? इसका जवाब है जी हैदर अली और सुल्तान टीपू अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग में इसलिए नाकाम हुए कि मुल्क के दूसरे सरदारों ने उनका साथ ना दिया। अगला सवाल है जी कांग्रेस का क़याम कब अमल में आया और इनके बुनियादी मकासद क्या थे? इसका जवाब है जी 1985 में कांग्रेस का क़याम अमल में आया। हिंदुओं का बुनियादी मकसद सिर्फ अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ था। अगला सवाल है जी शुद्धि और संघर्ष जैसी इंतहा पसंद तहरीकें चलाने का मकसद क्या था? इसका जवाब है जी शुद्धि और संघर्ष जैसी इंतहा पसंद तहरीकों का मकसद मुसलमानों को हिंदू बनाना और मुसलमानों को ख़त्म करना था। अगला सवाल है जी नज़रिए पाकिस्तान से क्या मुराद है? इसका जवाब है जी नज़रिए पाकिस्तान से मुराद पाकिस्तान को मुसलमान और फलाही मुमलिकत बनाना है। नज़रिए पाकिस्तान से मुराद इस्लामी ज़िंदगी और कदरों का तसव्वुर है जिसमें अख़ुवत, मसावत, अदल, ज़हानत, ख़ुदा तरसी और इंसानी हमदर्दी और अज़मत किरदार है। अगला सवाल है जी नज़रिए पाकिस्तान के मकासद के हसूल के लिए आप क्या किरदार अदा कर सकते हैं? इसका जवाब है जी नज़रिए पाकिस्तान के मकासद के हसूल के लिए हमारा जीना मरना पाकिस्तान के लिए होना चाहिए। हमें कौमी मफाद के सामने ज़ाती मफाद को दिल से निकाल देना चाहिए। हमें हर किस्म के गिरोहबंदी से बालातर होकर तमाम इंसानों की फलाह व बहबूद की कोशिश करनी चाहिए। ये एक दफ़ा आप इसका फुल प्रीव्यू ले लें। ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। अगला भी ये कुछ क्वेश्चन आंसर हैं, अगर जुमले आप भी पेपर्स में आते हैं, ये भी आप देख लें जी। चलें कुफ्र हाद के मुकाबले में डट जाना ही इस्लाम है। अगला लफ्ज़ है जी राइज। मुल्क में राइज कवानीन का एहतराम लाजिम है। अगला है जी तहज़ीबी इस्लाह से सैयद मुसलमान कौम की अखलाकी और तहज़ीबी इस्लाह पर तवज्जो दी। अगला वर्ड है जी खलीफा इस्लाम। मुसलमान तरक्की के सुल्तान को हिजाज की खिदमत के सबब खलीफा इस्लाम समझते थे। कौमियत मुसलमानों की कौमियत एक नज़रियाती कौमियत है जो ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम है। अगला वर्ड है जी मिसाली मुमलिकत। हम पाकिस्तान को एक मिसाली मुमलिकत बनाएंगे इंशाअल्लाह। अगला सवाल है जी मुसलमान इंतशा पसंद कौम है। अगला वर्ड है जी मुस्तहिकम और खुशहाल पाकिस्तान हमारी मंजिल है। नेक्स्ट मार्ज़ वजूद। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मार्ज़ वजूद में आया। अगला सवाल है जी इस मज़मून उनसे कम से कम 5 ऐसे जुमले तलाश करके लिखें जिनमें इमदादी फ़ेल का इस्तेमाल हो। जवाब है जी अंग्रेज़ों ने अपने कदम जमाए और मुल्क में इंतशार फैला गया। इस ज़माने में पहली जंग अज़ीम छिड़ गई। और नेक्स्ट पॉइंट है जी उन्होंने तरक्की की वसी सल्तनत के टुकड़े टुकड़े कर दिए और क़याम पाकिस्तान का मुतालबा हक़ और इंसाफ पर मुबनी था, इसलिए हुकूमत बरतानिया को मजबूर होना पड़ा। मुसलमानों के यकीन, इत्तेहाद और अमल पेम की वजह से 14 अगस्त 1947 को
پاکستان مارز وجود میں آیا۔ نیکسٹ ہے 5 نظریہ پاکستان کا خلاصہ تحریر کریں۔ پیچھے خلاصہ دیکھیں خلاصہ پچھلی ویڈیو میں نے آپ خلاصہ ہے اس میں آپ دیکھ لیجیے گا۔ اچھا جی، مزید کچھ مختصر سوال جواب ہیں جی۔ پہلا سوال ہے جی، مسلمان کس کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑا ہو جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے جی، ویسے تو مسلمان ہمیشہ رواداری، بردباری اور تحمل سے زندگی گزارتا ہے، لیکن جب کبھی کفرانہ مسلمانوں پر غلبہ حاصل کرنا چاہے تو مسلمان اس کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے جی، برصغیر میں مغلیہ سلطنت کا رواج کیوں آیا؟ جواب ہے جی، برصغیر پر عرصہ دراز سے مغلیہ خاندان کی حکومت تھی، لیکن اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد ان کے بیٹوں میں باہمی نفاق ہو گیا، جس کی وجہ سے مرہٹوں اور ہندوؤں کے کئی گروہوں نے سر اٹھا لیا۔ ایسے میں انگریزوں نے برصغیر میں اپنے قدم جما لیے اور مغلیہ حکومت کا زوال شروع ہو گیا۔ اگلا سوال ہے جی، سلطان ٹیپو کی شہادت کے بعد برصغیر میں کس نے اسلامی اصولوں کو رائج کرنے کی کوشش کی؟ اگلا جواب ہے جی، اس زمانے میں شاہ ولی اللہ اور ان کے صاحبزادوں نے مسلمانوں کے اخلاق اور معاشی برائیوں کو دور کرنے کی تحریک شروع کی۔ پھر ان کے پوتے شاہ اسماعیل اور اپنے مرشد سید احمد بریلوی کے ساتھ مل کر اسلامی اصولوں کو دوبارہ رائج کرنے اور اپنے ملک کو غلامی سے آزاد کرنے کی کوشش کی۔ اگلا سوال ہے جی، سید احمد خان نے انگریزوں سے مفاہمت کیوں کی؟ جواب ہے جی، 1957 کی جنگ عظیم میں مسلمانوں نے دوبارہ برصغیر میں اپنے قدم جمانے کی کوشش کی، لیکن اس وقت تک برصغیر میں انگریزی اقتدار مستحکم ہو چکا تھا۔ اس لیے سید احمد خان نے مجبوراً انگریزوں سے مفاہمت کو غنیمت جانا اور مسلمانوں کے دل سے احساس کمتری کو دور کرنے کی کوشش کی۔ اگلا سوال ہے جی، انگریزوں کا اصل مقصد کیا تھا؟ انگریزوں کا اصل مقصد نمائندہ جماعت تھی۔ اس کا اصل مقصد صرف ہندوؤں کو ان کے حقوق دلوانا اور ان کے مفادات کا خیال رکھنا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ مسلمان ہر اعتبار سے ہندوؤں کے غلامی میں جکڑ جائے۔ اگلا سوال ہے جی، حکومت برطانیہ کو مسلمانوں سے کیوں عناد تھا؟ تو اس کا جواب ہے جی، پہلی جنگ عظیم ہوئی تو انگریزوں کا مقابلہ جرمنی سے ہوا۔ اس جنگ میں ترکی نے جرمنی کا ساتھ دیا۔ مسلمان ترکی کے سلطان کو خلیفہ اسلام سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے ترکی کو مالی اور طبی امداد برہم پہنچائی۔ اس کی وجہ سے برطانیہ کی حکومت کو مسلمانوں میں عناد پیدا ہو گیا۔ اچھا جی، تحریک خلافت۔ اگلا سوال ہے جی، تحریک خلافت کس نے اور کیوں شروع کی؟ جس کا جواب ہے جی، انگریزوں نے مسلمانوں سے وعدہ کیا تھا کہ انہیں جنگ میں فتح حاصل ہوگی تو وہ ترکی کو مزید نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن جنگ جیتنے کے بعد انگریزوں نے ترکی کے وسیع سلطنت کے ٹکڑے کر دیے۔ مسلمانوں کو اس فریب کی وجہ سے بہت تکلیف ہوئی اور انہوں نے خلافت کی تحریک کے لیے مولانا محمد علی جوہر اور ان کے بیٹے مولانا شوکت علی کی رہنمائی میں تحریک خلافت شروع کی۔ اگلا سوال ہے جی، مسلمانوں کے لیے الگ وطن بنانے کی تجویز کس نے پیش کی؟ اس کا جواب ہے جی، 1930 میں الہ آباد کے مقام پر مسلم لیگ کا ایک اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں مسلمانوں کے عظیم رہنما علامہ اقبال نے ایک خطبہ دیا۔ انہوں نے جس میں انہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن بنانے کی تجویز پیش کی۔ اگلا سوال ہے جی، مسلم لیگ کیوں قائم ہوئی؟ اس کا جواب ہے جی، برصغیر میں ایک ہی سیاسی جماعت تھی جس کا نام کانگریس تھا۔ یہ اصل میں ہندوؤں کی جماعت تھی۔ مسلمانوں کے مفادات کا اسے کوئی احساس نہ تھا، اس لیے مسلمانوں کے حقوق
کی حفاظت کے لیے نواب وقار الملک نے 1906 میں مسلم لیگ کے نام سے مسلمانوں کے لیے ایک الگ جماعت کی بنیاد ڈالی۔ اگلا سوال ہے جی نظریہ پاکستان کا مقصد کیا تھا؟ اس کا جواب ہے جی نظریہ پاکستان کا بنیادی مقصد مسلمانوں کو ایک اسلامی اور فلاحی ریاست بنانا ہمیں ایسا کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ ہمارا جینا اور مرنا پاکستان کے لیے ہونا چاہیے، قومی مفاد کے لیے ذاتی مفاد کو دل سے نکال دینا چاہیے۔ یہ ایم سی کیوز ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے۔ آپ کو ایک دفعہ پریویو کرا دوں، سوری پچھلے چیپٹرز میں پچھلی ویڈیوز میں بنا چکی ہوں، یہ آپ لوگ ایک دفعہ اس کا پریویو دیکھ لیں۔ سوری یہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں، فرسٹ پیج اینڈ سیکنڈ پیج، تھرڈ پیج، اوکے۔ تھینک یو فار واچنگ۔